جنابِ مریم سے متعلق قرآن میں آیت ہے ان اللہ صفا کے مطہرہ کے و صفا کے اعلیٰ نسائل عالم میں، اے مریم اللہ نے آپ کو چن لیا ہے، مطہرہ کی اور پاک رکھا ہے و صفا کے اعلیٰ نسائل عالم میں، اور آپ کو عالمین کی خواتین میں چن لیا ہے۔ اللہ نے تو مرتبہ صفا کا استعمال کیا، ایک مرتبہ طہرہ کی۔ شیعہ سنی تمام علماء کہتے ہیں کہ جناب مریم کی عصمت اس ایک آیت سے ثابت ہوتی ہے، جہاں اللہ نے کہا ان اللہ صفا کے و طہرہ کے، اللہ نے آپ کو پاک رکھا۔ جب اللہ نے جناب مریم کی عصمت کو پیش کیا تو ایک مرتبہ کہا طہرہ کے، ثابت ہو گیا کہ وہ پاکیزہ ہیں، وہ معصومہ ہیں، وہ بتول ہیں، وہ ازرا ہیں۔ توجہ ہے یا نہیں مجھنے والوں؟ اللہ نے جناب مریم کی عصمت کو پیش کیا تو ایک مرتبہ کہا طہرہ کے، اللہ نے آپ کو پاک رکھا۔ لیکن جب جناب سیدہ کی عصمت کو پیش کیا تو اللہ نے پانچ الفاظ کا استعمال کر کے بتایا ہے کہ یہاں سیدہ کی عصمت کو بیان کیا جا رہا ہے۔ ایک لفظ سے طہرہ کے، اللہ نے آپ کو پاک رکھا ہے، جناب مریم کی عصمت ثابت ہو جاتی ہے۔ طہرہ کے کہے اللہ تو جناب مریم کی عصمت ثابت، وہاں لگتا یہ ہے کہ طہرہ کے ایک چھوٹا سا لفظ کر کے اللہ نے عصمت ثابت کر دی، لیکن جب جناب سیدہ کی باری آتی ہے لگتا ہے کہ جیسے الفاظ کا سیلاب آ رہا ہے۔ انما کلمہ حصر ہے، خود انما کا آنا آیت کے شروع میں اس بات کی علامت ہے کہ بہت ہی مخصوص بات ہے۔ یرید اللہ، میں نے اس رات پیش کیا تھا، جس کے ارادے کا نتیجہ کل کائنات ہے، وہ اللہ کہتا ہے میرا تو بس یہ ارادہ ہے۔ انما کلمہ حصر کے بس انہی کے ساتھ عصمت ہے، بھائی اتنے معصوم ہیں، لیکن اللہ کہہ رہا نہیں جیسے یہ ہے ویسا کوئی نہیں۔ انبیاء معصوم ہیں، 124,000 انبیاء سب کے سب معصوم ہیں، جناب مریم معصومہ ہیں، فرشتے معصوم ہیں، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جیسا ان 14 کو معصوم بنایا ہے ویسا کسی کو معصوم نہیں بنایا۔ میں پیش کر رہا ہوں الفاظ، چند افراد اور بھی اگر تھوڑا سا ہمت کریں گے بولنے کی تو انشاءاللہ اور باتیں آسان ہو جائیں گی۔ انسان پڑھنے والا بھی اور سننے والا بھی، دونوں آپ کو بھی نیند نہیں آئے گی، انسان کرتا رہتا ہے۔ تو یہ بولتے رہنے سے بہت خطابت میں، جیسے ہمارے یہاں فقہ اصول میں اجتہاد ہوتا ہے حوضہ علمیہ نجف میں اور حوضہ علمیہ قم میں، فقہ اصول میں اسی طرح سے ہندوستان پاکستان میں خطابت میں اجتہاد ہوتا ہے۔ ہمارے ہاں خطابت میں اجتہاد ہوتا ہے، ہر خطابت میں، جیسے ایرانیوں سے متعلق کہا جاتا ہے کہ عربوں سے، لبنانیوں اور عراقیوں سے آگے ہیں، سعودیوں سے، یعنی جتنے بھی ہمارے شیعہ ویسے ہی خطابت میں آگے، لیکن عرب شیعوں سے ایرانی آگے ہیں خطابت میں، اور اگر ایرانیوں سے بھی آگے دیکھ رہے ہیں تو وہ برصغیر پاک و ہند کی خطابت بہت آگے ہے۔ تو خطابت کا ہمارے بہرحال انگلش میں وہ کلچر ڈیولپ نہیں ہو سکتا، خطابت کا ہم لوگوں نے بہت زور لگا کے، میری بہت سے شاگرد پڑھنے میں جا رہے ہیں، میری پڑھتے ہیں،
बहुत से अपनी भी पढ़ने लगे माशाल्लाह से मेहनत करके, लेकिन इंग्लिश के अंदर वो डेवलप नहीं होगा आसानी से, काफी टाइम लगेगा। इंग्लिश में वैसे भी गुमसुम में बैठ के सुनते हैं लोग, तो उर्दू की भी आदत हो तो चले जा रही लोग सुनते हैं, तो थोड़ा बहुत बोलते रहिएगा। पेश कर रहा हूँ आयत को, इन्नमा कलिमा हसर है यानी महसूर है, वेरीली इंडीड कभी ताकीद के लिए इस्तेमाल किया जाता है, तो इन्नमा कलिमा हसर यानी ताकीद है। युरीदुल्लाहु, तवज्जो है मेरे साथ, अल्लाह कहता है इन्नमा, एक युरीदुल्लाहु अल्लाह का ये इरादा है। वहां सिर्फ अल्लाह ने कह दिया कि इन्नल्लाह सफा के या मरियम इन्नल्लाह सफा के व तहरा के, अल्लाह ने आपको पाक रखा। भाई यहां पे भी कह सकता है युतहरा को बदला लेके, नहीं अल्लाह ने ऐसा नहीं कहा, कहा इन्नमा, फिर कहा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अनकुम रिज्सा, तीसरा है आपसे रिज्स को दूर रखे, व युतहरकुम, कह दिया था काफी जाकर नहीं लेकिन तथीरा भी कहा, पांच अल्फाज से बताया यहाँ एक से ज्यादा हस्तियां हैं जिनकी इस्मत बयान हो रही है, तो इस्मत भी ज्यादा की है और इस्मत का दर्जा भी बहुत बुलंद है। वहां सिर्फ तहरा के कहा या युतहरकुम और तथीरा भी कहा, युतहरकुम तथीरा बता रहा है कि यहाँ पे जो पाकीजगी है वो बहुत बालातर है। तो इस्मत के दो दर्जात हैं, इस्मत सुगरा इस्मत कुबरा। आपने सुना कि जनाब आदम से तरके औला हुआ तभी जन्नत से आना पड़ा, हराम नहीं, मासूम हराम नहीं करता, गुनाह नहीं करता, तवज्जो हो। तरके औला यानी कोई औला है जो तर्क हो गया, जो छूट गया उनसे, यानी उनके मकाम के मुताबिक नहीं था। अब सेब, क्योंकि बाइबल में सेब आया, बहुत सारे फरा सेबी का लफ्ज इस्तेमाल कर देते हैं लेकिन गलत है, सेब का लफ्ज कहीं नहीं आया है। हमारे यहाँ हदीस में आया गंदम, अल्लाह ने कहा था कि ला तक़रब हाज़ा शजर तफ़ज़कुर मिन ज़ालिम, कुरान की आयत है, करीब मत जाना इस पौधे के। मैं शजरा का तर्जुमा पौधा कर रहा हूँ, दरख्त नहीं कर रहा, क्योंकि मासूम ने फरमाया कि गंदम का पौधा था। इदारे ग्रामी अरबी में शजरा दरख्त को भी कहते हैं, पौधे को भी, उर्दू में सिर्फ दरख्त को शजरा कहा जाता है। कुरान की एक हवाला दे देता हूँ ताकि जो अफराद परेशान बैठे हैं उनकी भी परेशानी दूर हो जाएगी कि शजरा कैसे हो सकता है कि उर्दू के अंदर पौधा हो, दोनों हो, दरख्त भी हो पौधा भी हो। शजरतुल यक़्तीन कुरान के अंदर आया, कद्दू का पौधा होता है, यक़्तीन कद्दू को कहते हैं, यानी कद्दू का पौधा होता है, दरख्त नहीं होता। नहीं होता, तो अल्लाह ने वहां पे फिर लिखा शजरतुल यक़्तीन, कद्दू का पौधा तर्जुमा किया जाएगा, दरख्त नहीं कहा जाएगा, शजरा का वहां तर्जुमा है पौधा। तो अल्लाह ने कहा इस पौधे के करीब मत जाना। अमीरुल मोमिनीन ने फरमाया कि वो गंदम का पौधा था, अल्लाह के जनाब आदम ने अल्लाह के हुक्म से जनाब आदम को कहा गया कि करीब मत जाइएगा, हराम नहीं था, करीब मत जाइएगा, यही आजमाइश थी। जनाब अमीर रसा फरमाते हैं जनाब आदम को अल्लाह ने मना किया था गंदम के करीब मत जाइएगा, फिर भी रुक नहीं सके, मुझे मना नहीं किया था फिर भी मैंने जिंदगी जॉब में गुजारा था। फिर भी जनाब आदम को अल्लाह का हुक्म है कि करीब मत जाइए, वही आजमाइश है। अब फिर भी जनाब आदम रुक नहीं पाए, तो जो है मौला फरमाते हैं नहजुल बलागा में कि अल्लाह ने कहा करीब मत जाइएगा, जनाब आदम वहीं से बार बार करीब से गुजरते थे, रोका क्यों है यहाँ पे करीब आने से। मैं अगर आपको कह दूं ना कि मौला का फरमान है अल इंसान हरीसुन अला मा मुनिया, इंसान को जिस काम से रोक दो उसी का हर्ष पैदा हो जाता है। मैं आपको कह दूंगा भाई ये मजलिस आज रात सोचेगा मत सोने से पहले, अब आप पूरी रात सो ही नहीं सकेंगे कि क्यों ना सोचूं। इंसान को जिस काम से मना कर दिया जाता है उसके अंदर उसी का तजस्सुस पैदा होने लगता है, क्यों मना क्यों किया है, क्या मसला क्या है। तब जनाब आदम को अल्लाह ने कहा ला तक़रब हाज़िहि शजरत फ़तकून मिन ज़ालिमीन, इसके करीब मत जाइएगा, अपने ऊपर आप जुल्म कर बैठेंगे। बार बार वहीं से करीब गुजरते थे तो यहाँ तक कि आखिर में वो पौधा खा लिया, अभी ये खुलूद के लिए है, शैतान ने कहा जो भी बहरहाल मुझे उसे बहस नहीं है, मैं इंशाल्लाह किसी और मौके पेश करूंगा। तो जनाब आदम को जमीन पे भेज दिया गया, तर्क औला हुआ। जनाब नूह ने बददुआ की उम्मत के लिए, वे गुनाहगार थे, बेगुनाहों के लिए नहीं बददुआ की थी, गुनाहगारों के लिए बददुआ की थी। 950 साल तबलीग किए फिर भी ईमान नहीं लेके आ रहे, तो परवरदिगार अल्लाह एक काफिर को भी रूह जमीन पे जिंदा ना छोड़। जनाब नूह ने बददुआ की, अल्लाह ने कहा कि नहीं हमें नूह आपकी दुआ पसंद नहीं आई, बददुआ ना कीजिए, हमने इनको अजाब के लिए नहीं भेजा, इन्हें बख्शने के लिए भेजा है। भाई अंबिया से तर्के औला हुआ है, जनाब मूसा से तर्के औला है, सब अंबिया से मिल जाएगा सिवाय जनाब इब्राहिम के, तभी रहम नहीं आया, तो अंबिया से तर्के औला हो सकता है, लेकिन इन 14 से इसीलिए वो है इस्मत सुग़रा पे है मासूम, लेकिन उसे क्योंकि तर्क
کیا والا ہو سکتا ہے تو عصمت صغرا کے مالک عصمت ہے انفیلیبلٹی ہے لیکن لوور لیول کی ہے. لیکن 14 معصوم جب آپ کہتے ہیں اپنے بچوں سے کہ معصوم 14 بھائی سارے انبیاء معصوم ہیں تو پھر کیوں کہتے ہیں 14 معصوم جیسے یہ 14 معصوم ویسا کوئی معصوم نہیں. یہ 14 معصومین عصمت کبرا کے درجے پہ فائز ہیں. ان سے ترک اولا بھی نہیں ہوتا ترک اولا بھی نہیں ہوتا اگر بات حال ہو گئی ہو. محمد وال محمد صلوات اللہم صلی علی محمد وال محمد ونج الفرج. ان 14 سے ترک اولا بھی نہیں ہوتا. اب یہ بہت سی بحثیں ہیں علمی میں انشاءاللہ اس میں تفصیل نہیں جا رہا. تو یہاں لگتا ہے انما یرید اللہ لیذھب عنکم رجس اہل البیت. اے اہل بیت اللہ نے ہر طرح کے رجس کو آپ سے دور رکھا. میں رجس پیش کر چکا ہوں اس رات میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا. تو اللہ کہتا ہے لیکن آپ کو ایسا پاک و پاکیزہ رکھا ہے جیسا کہ پاک و پاکیزہ رکھنے کا حق ہے. وہ یطہرکم تطہیرا. یطہرکم کہتے تھے کافی تھا. تطہیرا تاکید کے لیے آیا. پانچ الفاظ بتا رہے ہیں کہ جناب مریم کی عصمت اور ہے جناب فاطمہ کی عصمت اور ہے. علامہ اقبال جو کہ بہرحال بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ شبہ بھی پیدا ہوتا کہ شیعہ ہو گئے تھے لیکن ثابت نہیں ہے. لیکن اہل سنت ہوتے ہوئے فرماتے ہیں میں بہرحال ایک جملہ پیش کر دوں کیونکہ میں نے کہہ دیا بہت سے لوگوں کے چہروں پہ 12 بجے میں اس وقت کہ تھے نہیں تھے کیا ہوا کیا نہیں ہوا میں بتا دوں کہ انہوں نے خود ہی اپنے شعر میں کہا کہ ہے اس کی طبیعت میں تشیع بھی ذرا سا ہے اس کی اپنے لیے خود ہی کہتے ہیں علامہ ہے اس کی طبیعت میں تشیع بھی ذرا سا تفضیل علی ہم نے سنی اس کی زبان. یعنی تفضیل علی ہم نے سنی اس کی زبان نہیں کہ میں علی کی فضیلت کے قائل ہوں یہ اس معاملے میں شیعہ ہوں لیکن پورا شیعہ نہیں ہوں اور کچھ شیعہ خود ہی فرماتے ہیں پورا شیعہ کیسے ہوتا ہے اگر پہنچ گئے ہوں بھائی صرف اور صرف پہلے بیت کے فضائل کو ماننے سے کوئی شیعہ نہیں ہوتا. جب تک تبرہ نہ کرے تب تک شیعہ نہیں ہوتا. وہ اس وقت وہ کہتے ہیں کہ میں کس معاملے میں شیعہ ہوں کہ میں علی کی افضلیت کا قائل ہوں لیکن پورا شیعہ نہیں ہوں کیونکہ میں تبرہ کا قائل نہیں. یعنی البتہ کہا نہیں میں اپنے اندازے سے کر رہا ہوں. تو جانے کے رابع وہاں پہ علامہ اقبال نے پورا پیش کیا ہے کئی مقامات پہ امیر المومنین کے فضائل کو پیش کیا. لیکن جناب سیدہ سے متعلق فرماتے ہیں فارسی کے اشعار ہیں اگر ترجمے کی ضرورت ہوئی تو ترجمہ پیش کروں. سن رہے ہیں نا سب لوگ کتنے لوگ گھبرائے میں ہیں یا چل رہے ہیں ادھر گرامی کے فرماتے ہیں خود ہی فرمائے مریم از یک نسبت عیسیٰ عزیز از سے نسبت حضرت زہرا عزیز. کہا مریم کی بس ایک نسبت ہے عیسیٰ سے وہ ان کی فضیلت ہے. کہا سیدہ کو تین فضیلت ہے تین نسبتیں ہیں. مریم از یک نسبت عیسیٰ از سے نسبت حضرت زہرا عزیز دختر ان رحمت للعالمین ان امام اولین و آخرین. میں نے ترجمہ نہیں کیا ہے کہا کہ ایک تو دختر ہیں رسالت مآب کی جو رحمت للعالمین بھی ہے اولین و آخرین کے امام بھی ہے. پھر بانو ان تاجدار حل عطا مرتضی مشکل کشا شیر خدا. اللہ اقبال کہہ رہے ہیں میں نے ترجمہ نہیں کیا بھی آپ کے سامنے ہے لیکن بہت سے لوگ پہنچ رہے ہیں کہتے ہیں کہ لیکن زوجہ کس کی ہیں جو حل عطا کا تاج پہنتے ہیں ان کی زوجہ ہے مرتضی ہے شیر خدا ہے مشکل کشا ہے. کہ یہ ایک اور نسبت ہے. پھر فرماتے ہیں کہ مریم کی جو بیٹا ہے وہ عیسیٰ ہے. عیسیٰ کون ہے جو قافلہ عشق کے چلنے والوں میں سے ہیں لیکن قافلہ عشق کے سالار حسین ابن علی ہیں ان کی ماں فاطمہ. جناب علامہ اقبال نے کتنا جناب سیدہ سے متعلق کہا کہ سالار عشق ہے جناب سیدہ جناب سید الشہداء اور وہ ماں ہے جناب سید الشہداء کی. اب یہ تین نسبتوں کو پیش کیا میں آگے بڑھانا چاہ رہا ہوں موضوع کو اگر چلتے رہیں گے میرے ساتھ. جناب سیدہ کون ہے کہ دیکھیں اگر آ جاتی ہیں جناب رسالت ماں آپ کے گھر میں تو رحمت للعالمین کی رحمت کہلاتی نہیں پہنچا سکتا. مجھے مجمع کی توجہ چاہیے. میں تو گزرنا چاہ رہا تھا بس لیکن اب مجھے تھوڑی سی تفصیل لینی پڑے گی. آئیے ذرا مجمع کی توجہ ہو میرے ساتھ. پیغمبر اسلام فرماتے ہیں اگر گھر میں بیٹا پیدا ہو تو وہ نعمت ہے اور اگر بیٹی پیدا ہو تو وہ رحمت ہے. پوچھا نعمت میں اور رحمت میں فرق کیا ہے. کہا نعمت پہ حساب کتاب ہے رحمت پہ حساب نہیں ہے. اللہ نے کتنی نعمتیں دی ہیں کتنی رحمتیں دی ہیں. کہا کہ نعمت پہ حساب ہے رحمت پہ حساب پتہ نہیں توجہ ہے یا نہیں. پیغمبر اسلام نعمت للعالمین نہیں ہے رحمت للعالمین. عالمین کے لیے نعمت بنا کے نہیں بھیجا رحمت بنا کے بھیجا. عالمین کی رحمت سرور کائنات اور سرور کائنات کی رحمت فاطمہ الزہرا. نعرہ حیدری ایسا تھا
हो जाएगी, कोई मसला नहीं। ऐसा ऐसा चला मैं जब तक पूरे नारे न लगवा तो तक नहीं। जिसे अल्लाह कहा कि जहां तक मेरी रुबूबियत है वहां तक मेरे हबीब की रहमत है। अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, आलमीन का रब है, आलमीन का पालने वाला, जहां तक मेरी रुबूबियत वहां तक मेरे हबीब की रहमत, यानी जिस जिसको पाल रहा हूं किसी की मोहब्बत में पाल रहा हूं। अब इंसान जिससे मोहब्बत करता है उसी की वजह से दूसरों को अता करता है, ये हबीबे खुदा ये मेरी रहमत है, जहां जहां आलमीन में रहमत है इन्हीं की वजह से है, ये जो कुछ बनाया है इनकी वजह से बनाया है। एक पांच के बदले में बनाया ना, इल्ला लिस्लाह रायत खमसत लदीन हम तहतर के साथ हदीस के सामने अल्फाज है ना, कि मैंने जो कुछ बनाया है ये समंदरों के अंदर जो बेड़े दौड़ाए हैं, ये सूरत शमसमुदिया व कमर मुनीर, ये सारे के सारे शम्स और कमर जो कुछ दुनिया में देख रहे हो ये सब इन पांच की वजह से है, ये सारी कायनात। अब पैगंबर इस्लाम के लिए कहता है ये सारी कायनात में रहमत है तो मोहम्मद की वजह से। पैगंबर इस्लाम फरमाती है अगर बेटी पैदा हो जाए तो वो रहमत है। अब समझ में आया रहमत लिल आलमीन की रहमत का नाम फातिमा। अल्लाह के नाम, ये हबीब खुदा की मशहूर मारूफ हदीस है। यहाँ पे तीन नस्बतों को पेश कर रहा हूँ कि मरकज जनाबे सैयदा फदाइल आले मोहम्मद का मरकज जनाबे फातिमा ज़हरा, सेंट्रल पॉइंट है जनाबे सैयदा, पेश कर रहा हूँ। अब जनाबे अमीर से मुतालिक खत्मी मर्तबत ने कहा है, आप फरमाते हैं कि बरस अल ईमान कुल्लुहु अलल कुफ्र कुल्ले, आज कुल्ले ईमान कुल्ले कुफ्र के मुकाबले में जा रहा है। कब कहा था? जंग खंदक में, पूरी जंग में सुना सकता हूँ, जब एक जुमला पेश कर सकता था। जनाबे पैगंबर फरमाते हैं आज कुल्ले ईमान कुल्ले कुफ्र के मुकाबले में जा रहा है, किसके लिए कहा? जनाबे अमीर के लिए कहा, अली कुल्ले ईमान। और अमीरुल मोमिनीन फरमाते हैं मन तज़व्वजा फ़क़द अहरज़ा निस्फ़ दीनिही, जिसने शादी की उसने अपना आधा ईमान बचा लिया। कुल्ले ईमान का निस्फ ईमान फातिमतुस ज़हरा। अदाए गिरामी शिया सुन्नी तमाम किताबों में हदीस खुदा की हदीस आई है कि अल हसन वल हुसैन सैयदा शबाब अहले जन्नत, हसन हुसैन जवानान जन्नत के सरदार। और दूसरे मकाम पे एक और हदीस कही है अल जन्नत तहत अक़दामिल उम्महात, जन्नत तुम्हारी माओं के कदमों तले है, जन्नत माओं के कदमों तले है। और यहाँ खवातीन को है नहीं कदाद मिल जाए इस बात में, और जन्नत माओं के कदमों तले है, माओं के कदमों तले जन्नत है। अजाने के नामी पैगंबर फरमा रहे हैं जन्नत माओं के कदमों तले, हसन हुसैन जवानान जन्नत के सरदार, जवानान जन्नत के सरदारों की जन्नत फातिमा के कदमों तले है। जन्नत के सरदारों की जन्नत जनाबे सैयदा के कदमों तले। अब समझ में आया कि जनाबे सैयदा मरकज हैं, नहीं समझ ये तो बोल दिया मरकज जनाबे सैयदा है। मैं अब दो और यहाँ पे पेश करूंगा बातें ताकि मैं पहुंचा पाऊं बात को कि जनाबे सैयदा मरकज है, फजाइल आले मोहम्मद का मरकज जनाबे सैयदा। अब दो तरह के फजाइल आले मोहम्मद के, कुछ घर के अंदर के फजाइल हैं, कुछ घर से बाहर के फजाइल। घर के बाहर के फजाइल को देखना है तो आया मुबाहला को देख लें। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहता है सूरह आले इमरान की आयत नंबर 67 में, अल्लाह कहता है कि फमन हाजा कफी मिन बाद मा जाअका मिन अल इल्म फकुल तआलु नद अबनाना व अबनाक व नसाना व नसाक व अनफुसना व अनफुसको। अब हबीब खुदा को अल्लाह ने जैसा हुक्म दिया ना, कहा कि भाई आप चलिए मेरे हबीब, कह दीजिए कि तुम अपने बेटों को लेके आओ, अपने बेटों को लेके आएंगे। तो बेटों की जगह हसन हुसैन को लिया, निसाना की जगह मरकज में जनाबे सैयदा को रखा, और अनफुसना की जगह पे सबसे आगे जनाबे अमीर को रखा। अब जनाबे पैगंबर सलाम आगे चल रहे हैं, अब नाना की जगह हसन हुसैन है, मरकज में जनाबे सैयदा है, आखिर में जनाबे अमीर अलैहि सलाम है। जहां जहां रिसालत के कदम जा रहे थे वही वही इस्मत के कदम आ रहे थे, और विलायत के कदम उन्हें छुपा रहे थे। जनाबे सैयदा रिसालत माब और जनाबे अमीर के मरकज में चल के बता रही हैं कि रिसालत से इमामत में जो मिसिंग लिंक है वो मैं हूँ। ये मरकज जनाबे
فاطمہ الزہرا ہیں جو رسالت کو امامت سے ملائے، جو رسالت کو امامت سے ملائے. ختم نبوت کی سب سے بڑی دلیل ہی جناب سیدہ، نبوت ختم ہو گئی، رسالت شروع ہو رہی ہے. علی ولی اللہ کلمے میں آ جاتا ہے تو خود بخود نبوت ختم ہو گئی. مرکز میں جناب سیدہ ہیں. ایسا نہیں کہ رامی بھائی ذرا گھر کے باہر کے فضائل میں نے پیش کر دیا، گھر کے اندر کے فضائل، گھر کے اندر کے فضائل کا خلاصہ دیکھنا ہے تو آیت تطہیر کو دیکھ لیجیے. کہ پیغمبر اسلام نے ایک مرتبہ کالے رنگ کی چادر اڑھائی اور کہا اللہم ان ہؤلاء اہل بیتی وخاصتی وحامتی لحمہم لحمی ودمہم دمی. پروردگارہ یہ ہیں میرے خاص، یہ ہیں میرے عام، یعنی جو کچھ ہیں وہ یہی ہیں. اور کہا پروردگارہ ان کا گوشت میرا گوشت، ان کا خون میرا خون، تو مجھے چاہیے مجھے سارے بچے کی. کالے رنگ کی چادر اڑانے کے بعد کہا پیغمبر اسلام نے، میں نے بہت سوچا یا رسول اللہ یہ آپ نے کالے رنگ کی چادر کیوں اڑھائی، تو مجھے خانہ کعبہ نظر آیا، اللہ نے وہاں پہ بھی کالے رنگ کا غلاف اڑھا رکھا ہے. اللہ نے بتا دیا کہ ساری مسجد الحرام میرا حرم ہے لیکن یہ ہے بیت. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے جب بیت کا تعارف کروایا، گھر کا تعارف کروایا، خلاف اڑھا کے تعارف کروایا، حرم اور ہے بیت اور ہے. حبیب خدا نے بھی تعارف کروایا کہ دیکھو حرم اور ہے اہل بیت اور جناب سیدہ فرماتی ہیں فلم مکتمل جمعیت تحت الوصال، جب اب چادر کے نیچے مکمل ہو گئے یعنی جتنے چھ وہ آ چکے تھے، فلم مکتمل جمعیت تحت الوصال ہم مکمل ہو گئے تھے، تو پھر بابا نے ہاتھوں کو اٹھا کے کہا اللہم انہا ہاؤلاء اہل بیتی. تو جناب ام سلمہ نے کہا یا رسول اللہ اجازت ہے میں بھی آ جاؤں؟ کہا انتی علی الخیر، آپ خیر پہ ہیں لیکن اہل بیت میں نہیں ہیں. بھئی رضی اللہ عنہ اور ہیں، علیہ السلام اور ہیں، علیہ السلام کا مقام ہے، صرف یہاں یہی آ سکتے ہیں، آپ وہی رہیے جہاں پہ ہیں. پتہ نہیں توجہ ہے یا نہیں، کچھ اور نے اپنے اپنے طرف نسبت بھی دی ہے. ادھر گرامی جناب سرور کائنات نے جناب سیدہ سلام علیہ الرحمۃ کو یہاں پہ جب آگے تشریف لے آئے، پہلے جناب امام حسن آئے، پھر امام حسین آئے، پھر جناب امیر آئے، پھر آخر میں جناب سیدہ، اور سب جب آگئے تو پھر پیغمبر نے کہا اللہم انہا ہؤلاء اہل بیتی، پروردگارا یہ ہے میرے اہل بیت. جیسے پیغمبر نے کہا نا یہ ہے میرے اہل بیت، تو وہاں پہ فرشتوں نے سوال کیا یا رب من ہو، پروردگارا کون ہے یہ؟ کس نے سوال کیا؟ جناب جبرائیل نے. جناب جبرائیل نے کہا یا رب من ہم، کون ہے یہ؟ فخر الدین رازی کہتا ہے 60,000 مرتبہ جناب جبرائیل نازل ہوئے پیغمبر پہ. کتنی مرتبہ؟ 60,000. اب وہی جب آتے ہوں گے تو دیکھتے ہوں گے بھی یہ علی ہیں، یہ جناب سیدہ ہیں، یہ حسن ہیں، یہ حسین ہیں، پھر بھی پوچھ رہا ہے یا رب من ہو، پروردگارا کون ہے یہ؟ تو کہتا ہے کہ جب ایک ایک نور دیکھ رہے تھے تو پہچان رہے تھے، جب پانچ کو ایک ساتھ دیکھا تو کہا پروردگارا آنکھیں چندھیا رہی ہیں، یہ کون ہے؟ مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا. اللہ نے جب تعارف کروایا سب کے ذہنوں میں ہے، جب کہا یا رب من ہو کون ہے یہ، تو اللہ نے کہا ہم فاطمہ تو دوبارہ مرکز جناب سیدہ کہا ہم فاطمہ تو و ابوہا و بعلوہا و بعلوہا، کہ کون ہے؟ کہ فاطمہ ہے، فاطمہ کے بابا، فاطمہ کا شوہر ہے، فاطمہ کے دونوں بیٹے ہیں. پروردگارہ رسالت میں آپ سے تعارف کروا دیتا، عقل نہیں دے رہا ہوں، پروردگارہ جناب ختمی مرتبہ سے تعارف کروا دیتا کہ بھئی میرا محمد ہے، میرا حبیب ہے، ان کا بھائی علی ہے، ان کی بیٹی فاطمہ ہے اور ان کے دونوں نوازے ہیں. نہیں، اللہ نے کہا نہیں، میں اپنے حبیب سے تعارف نہیں کرواؤں گا، یہ اہل بیت کا تعارف ہے، سارے مجمع کی توجہ چاہیے. اب حبیب خدا فرماتے ہوں فاطمہ تو و ابوہا و بعلوہا و بعلوہا، کہ فاطمہ ہے، فاطمہ کے بابا، فاطمہ کے شوہر، فاطمہ کے دونوں بیٹے. پروردگارہ کسی اور سے تعارف کروا دیتا، پیغمبر اسلام سے، علی سے، حسن حسین، کسی اور سے، کہ نہیں، اہل بیت کا تعارف سیدہ سے ضروری ہے. توجہ، میں نے اب تک نقطہ پیش نہیں کیا، مجھے سارے مجمع کی توجہ چاہیے، جتنے خاموش ہیں وہ بھی بولیں گے، میرا وعدہ ضرور بولیں گے. اللہ نے تعارف کروا کہا فاطمہ ہے، فاطمہ کے بابا، فاطمہ کے شوہر، فاطمہ کے بیٹے. پروردگارہ پیغمبر سے کسی اور سے تعارف کر، نہیں، اہل بیت کا تعارف ہے، مرکز تعارف اہل بیت فاطمہ ہے. جب بھی کسی پہ
اختلاف ہو یہ اہل بیت میں ہے یا نہیں ہے. فاطمہ یہ میری بیٹی فاطمہ
من عرفہا فقد عرفہا, جو بھی انہیں پہچانتا ہے پہچانتا ہے, جو نہیں جانتا میں آج تعارف کروا دوں یہ فاطمہ کون ہے. میں نے بہت سوچا یا رسول اللہ یہ آپ نے بازو تھامنے کے بعد جناب سیدہ کا تعارف کیوں کروایا, یہ ہاتھ تھام کے تعارف کیوں کروایا, تو میری نگاہوں میں غدیر آئے. کسی مت کا تعارف کروایا تھا بازو تھام کے, کہا تھا کہ من کنت مولا فہذا علی مولا, اس کا میں مولا ہوں اس کے لیے علی مولا ہے. تو آج تعارف کروا رہے ہیں کہ چاہے امامت نہ ہو ولایت تو رکھتی ہیں فاطمہ, ولیت اللہ العظمہ تو ہیں, ولایت تو رکھتی ہیں. بھائی زیادہ گرامی پیغمبر کے پاس بھی ولایت ہے, جناب سیدہ کے پاس بھی ولایت ہے. آپ تو اسے گھبرا کے سن لیں, جیسے آپ نے نہیں سنا, نہیں سنا تو میں بذار کر دیتا ہوں, اگر سن رکھا ہے تو میں آگے بڑھ جاؤں, یعنی کہ پڑھ دوں اس پہ انشاءاللہ کنٹینیو کر رہا ہوں, اس کے مطلب آگے بڑھ رہا ہوں. جناب سیدہ ولایت رکھنے والی ہیں, چاہے امام ہوں نہ ہوں چاہے نبی نہ ہوں, لیکن ولایت رکھنے والی بی بی ہیں. میں بے پہل کو پیش کر رہا ہوں, بی بی ولایت رکھتی ہیں, ولایت کا مطلب قدرت ہے بی بی پوری کائنات کے اوپر. جملہ پیش کر رہا ہوں گیارہ امام کا, کہ نحنو حجت اللہ علی الخلق, ہم گیارہ ہم بارہ لوگوں پہ اللہ کی حجت ہیں. نحنو حجت اللہ علی الخلق, ہم لوگوں پہ اللہ کی حجت ہیں. وجدتنا فاطمہ حجت اللہ علینا, ہماری دادی فاطمہ تو زہرا ہم پہ اللہ کی حجت ہے. گیارہویں امام کا بہت بڑا جملہ, فرماتے ہیں ہم لوگوں پہ حجت ہیں, ہماری دادی زہرا ہم پہ اللہ کی حجت ہے. اب سوچیے جناب سیدہ کا مقام کیا ہو, جب پوچھا جناب امیر سے کہ تعارف تو کروائیے جناب سیدہ کا, کہا کہ جنت سے پھول آیا تھا اس کی استشمام آج تک باقی ہے. وہ پھول جنت سے آیا تھا, جنت میں واپس چلا گیا. یہ مولانا جناب سیدہ سے متعلق کہا, کہ یعنی جناب سیدہ سے متعلق کچھ کہیں تو کہ جنت سے ایک پھول نازل ہوا جو دوبارہ جنت میں چلا گیا, آج تک اس کی خوشبو میرے استشمام میں باقی, آج تک باقی ہے. جب پوچھا جناب سرور کائنات نے, کہا کہ علی میری تربیت کو کیسا پایا, میری فاطمہ کو کیسا پایا, کہا وجد تو ہاں خیر عون فی طاعت اللہ, اللہ کی اطاعت میں سب سے زیادہ مددگار میں نے فاطمہ کو پایا, اللہ کی اطاعت میں سب سے زیادہ مددگار میں نے فاطمہ کو. بہت بڑا جملہ ہے, جو سب سے مطیع فرما بردار علی ہوں وہ کہتے ہیں میں نے سیدہ کو سب سے زیادہ مددگار پایا, رکاوٹ نہیں پایا, نہیں سمجھا پایا, میں نے رکاوٹ نہیں پایا, میں نے سب سے زیادہ مددگار پایا. دیکھیے امیر المومنین بے انتہا سخی, خیبر فتح کر کے آ رہے ہیں مولا, جب خیبر فتح کر کے گھر پہنچے نا تو روایت کے الفاظ یہ ہیں کہ ابھی گھر نہیں آئے تھے, مدینے پہنچے تھے, امام حسن حسین باہر گئے, دونوں شہزادے بھی کم سن, تو جیسے ہی باہر گئے تو پانچ اور چار برس کے, تو سب لوگوں نے کہا, بچوں نے کہا, آپ لوگوں نے نئے کپڑے نہیں پہنے, مدینے میں ہر انسان نے نئے کپڑے پہنے ہیں, ہر خاتون نے زیور پہنا ہے, ہر آدمی نے پیٹ بھر کے کھانا کھایا آج پہلی دفعہ, بے انتہا فاقہ تھا. کہا کیوں؟ کہا کوئی حیدر ہے اس نے خیبر فتح کیا. لیکن شہزادے کتنے کریم ہیں, نہیں کہتے وہ حیدر ہمارے بابا, کسی پہ احسان نہیں جتلاتے, یہ نہیں کہتے تم ہمارے بابا کا صدقہ کھا رہے ہو, کچھ نہیں کہتے, فوراً گھر آتے جناب خاتون جنت سے کہتے ہیں, کہا مادر گرامی نہ آپ نے نئے کپڑے پہنے نہ ہم نے نئے کپڑے پہنے, نہ آپ کے گلے میں گلوبند ہے نہ کوئی زیور ہے, مدینے کی ہر خاتون کے پاس زیور ہے, ہر بچے نے نئے کپڑے پہنے ہیں, سب کے گھروں میں کھجور آئے ہیں, کھانا آیا ہے, جناب ہمارے بابا کی وجہ سے آئے. آ کے کسے کہتے ہیں؟ جناب سیدہ سے کہتے ہیں, دونوں شہزادے. کہا مادر گرامی ہر مدینے کے گھر میں آج کھانے کو آیا, ہر مدینے گھر میں نیا لباس, ہر بچے نے نیا لباس پہنا, لیکن ہمارے پاس نیا لباس نہیں. تو بی بی فوراً کہتی ہیں رک جائیے, آپ دونوں انتظار کریں, ابھی آپ کے بابا آنے والے ہیں. ابھی انتظار میں ہیں دونوں شہزادے, جناب سیدہ کے جناب امیر ایک مرتبہ گھر میں تشریف لاتے ہیں, جیسے ہی دیکھا فوراً سب کھڑے ہو گئے. کہا جناب سیدہ نے, اے ابل حسن ہمارے لیے کیا لے کے آئے؟ تو جناب امیر نے سب چکا لیے. سب چکانے کے بعد کہا سیدہ سب سے زیادہ حصہ مجھے ملا تھا, میں پیغمبر اسلام سب کو دیتے تھے لیکن سب سے زیادہ فاتح کو دیتے تھے, پھر سواروں کو, پھر پیادوں کو, پھر وہ جو بادل فتح پہنچ جاتے تھے انہیں بھی دیتے تھے. جنگ فتح ہو, کچھ لوگ ایسے تھے کہ وہ آ جاتے تھے جنگ فتح ہونے کے بعد, اصل خدا میں بھی آ گیا ہوں, تو پیغمبر صاحب یہ نہیں کہتے تھے کہ تو واپس چلا جا, تو حصہ نہیں لیا, انہیں بھی عطا کرتے تھے. اتنے کریم تھے پیغمبر صاحب, یہ نہیں کہتے تھے کہ تو جنگ کے بعد آیا ہے, اب تک تجھے بلاتا رہا کبھی نہیں آیا, اب آ گیا چلو کوئی بات نہیں, آ گیا یہ کچھ نہ کچھ کو بھی دیتے تھے. بادل فتح جو پہنچتے تھے انہیں بھی عطا, یہ حبیب خدا کا مزاج تھا, انہیں بھی عطا کرتے تھے. سب سے زیادہ حصہ فاتح کا, کبھی ان کی وجہ سے فتح ہوئی ہے ان کا سب سے زیادہ حصہ, اور سارے ہمیشہ فاتح امیر المومنین تھے. صرف ایک دن میں جناب جعفر تیار ہیں جنگ موتا میں, جنگ تبوک میں, کہ جب جناب امیر مدینے میں پیغمبر اسلام کی جگہ پہ پورے مدینے کو سنبھالے بیٹھے, صرف ایک جنگ, باقی ساری جنگیں جناب امیر نے فتح کی, ایک ان کے بھائی جناب جعفر تیار, جس میں اب میں تفصیل میں نہیں جا رہا.
جناب امین علیہ السلام آئے، کہا سب سے زیادہ حصہ مجھے ملا تھا، جناب سیدہ نے پوچھا ہمارے لیے کیا لائے، کہا سب سے زیادہ سونا مجھے ملا تھا خیبر سے، سب سے زیادہ مال دولت مجھے ملی، زیور بھی میں لے کے آیا تھا، لیکن سیدہ میں بہت شرمندہ ہوں، جب میں مدینہ پہنچا نا تمام فقراء مساکین میرے سامنے آ گئے، کہا علی ہمارے لیے کوئی کیا کچھ لے کے آئے ہیں، ہمارے ہمیں کچھ نہیں ملا، تو جو کچھ لایا تھا میں سب میں تقسیم کرایا، تو گھر نہیں لا سکا کچھ، میں آپ کے سامنے بہت شرمندہ ہوں، جناب سیدہ سے کہا میں آپ کے لیے کچھ نہیں لا سکا، جو کچھ تھا تقسیم کرایا، وہ دیکھیں اگر جناب امیر ایسے تو جناب سیدہ کیسی ہے، فوراً سر اٹھا کے کہتی ہیں، کہا کہ یا ابو الحسن شرمندگی کی بات نہیں، مجھے فخر ہے کہ آپ میرے شوہر ہیں، مجھے اتنی خوشی اس پہ نہ ہوتی کہ آپ دولت گھر لے آتے، اب زیادہ خوشی ہے کہ آپ سب تقسیم کرا رہے ہیں، کائنات میں اور کوئی ایسی دکھائی ہے خاتون کی جو مال کے جانے پہ خوش ہو، کہ کہیں پہ کوئی شکوا نہ ہو زبان پہ، کوئی مولا سے نہ جھگڑا تو کیا، شکوا تک نہیں ہے کہ آپ کچھ گھر میں نہیں لے کے آئے، بچے فاقے سے ہیں، ہمارے بچوں نے نیا لباس نہیں پہنا، ہر گھر میں نیا لباس ہے، کہا کہ نہیں ہمیں مجھے ناز ہے کہ آپ سب تقسیم کر آئے ہیں، گھر میں نہیں لے کے آئے، مجھے اتنی خوشی تب نہ ہوتی جب آپ لے آتے، دولت لے آتے تو خوشی نہ ہوتی، دیکھیں جناب سیدہ کا کردار ہے، میں جتنا سوچتا ہوں یقین مانے یہ جناب اس خاتون جنت کی عظمتوں کو سلام ہو، جو کچھ لایا تھا رائے خدا میں دے آیا، بی بی کہتی میں دادا خوش اس بات ہوں کہ آپ دے آئے، لے کے کچھ نہیں آئے، ہمارے لیے کچھ نہیں لے کے آئے، جناب امام حسن حسین کا بابا ہمیں ناز ہے کہ آپ ہمارے بابا ہیں، ہمیں اس بات پہ خوشی نہ ہوتی کہ ہم نئے پوشاک پہنتے اور فقراء کے پاس نئے لباس نہ ہوتا، ہمیں اس بات پہ خوشی ہے فقراء نے نیا لباس پہنا ہے، حسن حسین جوان جنت کے سردار، اب دنیا میں ہم سب کچھ تقسیم کر دیں گے، سب کچھ بانٹ دیں گے، خزان گرامی یہ عظمت آل محمد، یہ عظمت ہے جناب سیدہ، ایک اور پہلو کو پیش کروں مثال شروع کروں، جتنے پہلوؤں کو سوچیں گے جناب سیدہ کی زندگی کے آپ کو بی بی کی عظمت کا احساس ہوگا، جناب خاتون جنت اگر وقت چاہیے اس کے لیے اس کو رکھ لیں، محمد و آل محمد صلوات، اللهم صل على محمد و آل محمد وعجل فرجہ، بھارت میں مجھے کیونکہ اس کے لیے جو ہے خود ایک گھنٹے ڈیڑھ گھنٹے کا موضوع ہے، وہ اس لیے میں اس کو نہیں چھیڑ سکتا، لیکن ایک بھارت ایک صرف اس میں نقطہ کروں گا اور آگے بڑھ جاؤں، بسم اللہ کہ خود باقی فلک سے متعلق تھے بہت سے مطالب، لیکن میں اس کو ابھی نہیں چھیڑ رہا، صرف ایک جملہ کہوں گا، میں کہتا ہوں کہ چھیننے کی ضرورت ہی نہیں، اگر خود ہی دروازے پہ آ کے کہہ دیتے بی بی حسنین کا صدقہ دے دیتے، بی بی ویسے اٹھا کے دے دیتی، بھائی اس گھر میں تو کسی سائل کو اپنے گھر سے خالی ہاتھ جانے ہی نہیں دیا ہے، اگر بی بی سے ویسے ہی صدقہ مانگ لیتے ویسے ہی کہہ دیتے کہ ہمیں باغ فدق چاہیے تو بی بی دے دیتی، لیکن بی بی نے کہا نہیں ظلم کو برداشت نہیں کروں گا، اب بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ دلیل کیا ہے کہ بی بی کا حق تھا، معاہدہ تو لیت ہے، لا ہے جو اسلام نے دیا، پیغمبر اسلام نے دیا، پوری دنیا میں قانون ہے، اس وقت دنیا میں دو بڑے قانون کے نظام ہیں، ایک برٹش لیگل سسٹم ہے، دوسرا فرینچ لیگل سسٹم ہے، امریکن جو لیگل سسٹم ہے وہ کوئی نیا نہیں ہے، وہ برٹش اور فرینچ دونوں کا ایک مکسچر اور ایک نیا بنا کے زیادہ تر برٹش کو لیا، تو دنیا میں وہی دو قانون رائے دو دنیا میں لیگل سسٹم رائے، توجہ ہے، میرے ایک دوستوں نے پی ایچ ڈی کی ہے پوری برٹش لیگل سسٹم پہ، وہ کہتے ہیں کہ 60% سے زیادہ برٹش جو لا ہے وہ اسلام سے لیا ہے، آپ تو ایسے گھبرا کے ان باتوں پہ خوش ہونے کی ضرورت ہوتی ہے، چلو چرایا بھی تو اچھی چیز سنائی تو اچھی چیز وہ ہم سے ملی تو ہمیں خوشی ہوگی، تو 60% اسلام سے لیا ہے، لیکن اب اس کو ہر لکھنے کی ضرورت ہے، وہ بتاتے نہیں ہیں، ایک زمانے میں اس پہ بڑی تحقیق ہوئی، میں وقت نہیں کہ میں جا سکوں، ان شاء اللہ رات میں اگر موقع ملا تو شاید پیش کروں مجلس میں تفصیل سے، تو جیسے لا آف پوزیشن برطانیہ قانون ہے، لا آف پوزیشن جو چیز جس کے قبضے میں ہے، اسے عربی میں کہتے ہیں قاعدۃ الید، سن رہے ہیں قاعدۃ الید، ید کہتے ہیں ہاتھ کو، قاعدہ یعنی لا ہے، دا لا آف پوزیشن جسے کہتے ہیں، پوزیشن یعنی جو جس کے قبضے میں، لا آف پوزیشن، یہ امامہ میرے قبضے میں میرے پاس ہے، انگوٹھی میرے پاس ہے، اگر کوئی آدمی کہتا ہے یہ میری ہے، اسے دلیل کی ضرورت ہے، مجھے نہیں، میرے تو پاس ہے، میرے پاس ہے، انگوٹھی میری ہے، اگر وہ کہتا ہے کہ میری نہیں ہے اس کی ہے، تو اسے دلیل کی ضرورت ہے، مجھے نہیں، اسے دلیل کی ضرورت ہی نہیں ہے، میرے تو پاس ہے، وہ دلیل دے لے جا، اسے کہتے ہیں لا آف پوزیشن، انگریزوں کا بھی قانون ہے، پوری دنیا میں ہے، رسول اسلام نے دیا، سب سے پہلے اسے کہتے ہیں قاعدہ تو یہ عربی کے اندر، اے دارا گرامی جب ایک مرتبہ کہا نا
انہوں نے کہا بھئی آپ ثابت کریں گے فلک آپ کا بیوی نے کہا میں ثابت کروں تم ثابت کرو تمہارا صحیح بخاری میں الفاظ ہے لما مناہا عن فلک تو ایک مرتبہ اس نے کیا کیا کہ سارے جو بیوی کے ملازم نوکر کام کر رہے تھے کہا کہ تم گھر چلے جاؤ سب کو نکال دیا جب وہ گھر آئے تو ان سب نے آ کے جناب دستک دی جناب سیدہ نے دروازے پہ پوچھا کیا بات ہے کہا بیوی جناب امیر سے کہیں باہر آ کے دیکھیں فلک سے ہمیں نکال دیا گیا جتنے بھی کام کرنے والے تھے ہاری کہتے ہیں ملازم کہتے ہیں نوکر ہیں جو کام کر رہے تھے وہاں جتنے بھی فارمرز تھے وہاں پہ بہت بڑا باپ تھا جو فارمرز تھے وہ آگے کہ ہمیں نکال دیا اور انہوں نے قبضہ کر لیا تو ابھی بھی فوراً جمع کیا مزدورات کو دربار میں آئے اور آنے کے بعد کہا کہ بھائی کیا بات ہے تم نے باقی فتح کیوں چھین لیا تو کہا کہ بھائی آپ ثابت کریں آپ کا ہے بی بی نے کہا ثابت میں کروں میرے ملازموں کو تم نے ہٹایا جس کے پاس ہوتا اسی کا ہوتا میرے تو پاس تھا نا تم نے چھینا تم ثابت کرو تمہارا تو تم لے لو مجھے تو ضرورت نہیں ہے پتہ نہیں توجہ ہے یا نہیں بیوی نے سب سے پہلے کہا کہ بھئی میرے پاس مجھے دلیل کی ضرورت نہیں ہے میرے پاس ہے اپنی زندگی میں پیغمبر نے مجھے دے دیا تھا فے ہے فے ہے نا فے انفال یعنی جب جنگ نہ ہو اور کوئی چیز مل جائے اسے کہتے ہیں فے جنگ ہو جو ملے مال غنیمت کہا خیبر میں جنگ ہوئی تھی اور فاتح بھی علی تھے تو جو کچھ ملا مال غنیمت تھا لیکن جب واپس آ رہے تھے تو خیبر والوں نے جنگ نہیں کی تھی انہوں نے کہا یا رسول خدا ہم نے خیبر کیا تذکرہ سن لیا کوئی علی آپ کے ساتھ ہے کوئی حیدر ہے یا آپ سب کچھ ایسے ہی رکھ لیجیے ہمیں نہیں چاہیے تو فے قرآن کی آیت ہے کہ بھئی جو کچھ بغیر جنگ کے ملے گا وہ انفال کہلاتا ہے یا فے اور وہ سب کچھ پیغمبر کا جیسے پیغمبر کو ملا تو اللہ نے آیت نازل کی وَآتِذَرْ قُرْبَ حَقَّهُ اپنے قرابت داروں کو ان کا حق دے دیجئے اپنے قرابت داروں کو ان کا حق دیجئے پیغمبر نے اٹھایا اور باقی فتح جناب سیدہ کو دے دی کہ اپنی زندگی میں پیغمبر نے مجھے دے دیا تھا تو اگر تم کہتے ہو کہ نہیں ہے میرا تو تم دلیل لے کے آؤ لیکن پیغمبر نے اپنی زندگی میں دیا باقی فتح اپنی زندگی میں مجھے دے دیا تھا تو میرا تو نہیں پیغمبر اسلام کی جو ہے وہ زندگی کے اندر جو کچھ تھا ان کا وہ اب ہم قبضہ کر رہے ہیں تو آپ نے فرمایا کہا کہ کوئی دلیل ہے تیرے پاس تو جو ہر پاس میں مجھ سے دلیل مانگ رہا ہے تیرے پاس کوئی دلیل ہے اس نے جواب میں یہ کہا کہا کہ رسول اسلام نے مجھ سے کہا تھا کہ نحن معاشر الانبیاء لا نرث ولا نورث نہ ہمارا کوئی وارث ہوتا نہ ہم کسی کے وارث ہوتے ہیں مات رکھنا ہوگا وہ صدقہ جو ہم چھوڑ جائیں وہ صدقہ ہوتا اور وہ قبضہ کر سکتے ہیں بی بی نے کہا میں جو کچھ پیش کرتی ہوں تو ہر بات پہ دلیل مانگتا ہے تیرے پاس اس حدیث کی کوئی دلیل ہے کوئی گواہ ہے مجھے کہتے ہیں گواہ تو کوئی نہیں ہے میرے پاس میں اکیلا تھا جب رسول خدا نے کہا تو اس کی بیٹی نے آواز دے گا کہ نہیں بابا میں بھی سن رہی تھی بیٹی نے کہا میں بھی سن رہی تھی انبیاء کا کوئی وارث نہیں ہوتا ان کی کوئی میراث نہیں ہوتی جس نے دلیل دی تھی نا جس نے گواہی دی تھی باپ کو جب کہا باپ مرا تو اس نے کہا میری میراث میں میرے باپ کو دفنا دو میرے جناب ہماری والدہ کے خلاف گواہی دی تھی انبیاء کا کوئی وارث نہیں ان کی کوئی میراث نہیں ہوتی ہماری والدہ کو تم نے محروم رکھا جھوٹی گواہی دی تھی آج جب تمہارا باپ کا انتقال ہوگا تم کہتے ہو کہ بھئی میرے باپ کو میری میراث میں دفنا دے گھر میں پیغمبر اسلام کے دفنا دے کیونکہ میری بھی میراث ہے اگر زوجہ کی میراث ہے تو بیٹیوں کی کیوں نہیں ہے یہ ایک بہت بڑے مرجع کی پوری کتاب کا میں نے خلاصہ آپ کے سامنے پیش کیا ہے دلیلوں کا دلیلوں کا وہ کہتے ہیں کہ جب ایک مرتبہ جناب سیدہ نے کہا کہ بھئی میں ہر چیز پہ گواہ لے کے آؤں گی تو بیوی نے آیت کو پیش کیا تو نے یہ جو حدیث پیش کی ہے میں نہیں مانتی میرے بابا کہہ سکتے اسے کہا کیوں یہ حدیث قرآن سے ٹکرا رہی ہے قرآن میرے بابا پہ نازل ہوا میرے بابا کیسے قرآن کے خلاف کوئی بات کر سکتے یوسف کو بتا دیا کہ یہ قرآن کی آیت ہے کہ اللہ تمہیں وصیت کرتا ہے بیٹوں کا حصہ بیٹیوں کی نسبت دگنا ہے جب سب کو پیغمبر حکم دے رہے تو اپنے آپ کو کیسے منع کر سکتے جب ساری امت کو حکم دیا پھر قرآن میں دوسرے مقام پہ ہے کہ وارث سلیمان و داؤد سلیمان جو ہیں وہ داؤد کے وارث بنے سلیمان نبی داؤد نبی وہ کہتا ہے انبیاء کا کوئی وارث نہ وہ کسی کے وارث جو وارث بن رہا ہے وہ بھی نبی ہے جس کا وارث بن رہا ہے وہ بھی نبی وہ کہتا ہے حدیث ہے میں کہہ رہی ہوں آیت آیت تو کچھ اور آیا حدیث تو اپنے پاس سے لے کے آ گیا ابھی بھی نے کہا ایک اور آیت سن لے کہ جناب یا جناب زکریا نے کہا رب حبلی ملت ان کا
والد پروردگار مجھے اپنے پاس ایک بیٹا عنایت فرما جو میرا وارث ہے، یرث بنی و یرث بن آل یعقوب، جو میرا بھی وارث اور ساری آل یعقوب کا وارث ہے۔ اللہ نے ایک ہی بیٹا دیا، نام تھا یحییٰ، جو نبی ہے، جسے بیٹا دیا وہ بھی زکریہ نبی ہے، اور پوری آل یعقوب کا وارث ہے جو سب نبی ہیں، یعقوب نبی، اسحاق کے بیٹے وہ نبی تھے، یوسف نبی کا، سارے انبیاء کے وارث، پتہ ہی تھا مجھے کہ انبیاء کی نسل تھی، وہ سب کے سب انبیاء، انبیاء کا وارث ہے جناب یحییٰ نبی، ان کے والد نبی، وہ خود نبی، تو کہتا انبیاء کا کوئی وارث نہیں، میں تیری بات کو مان لوں یا قرآن نے جو پیش کیا اس کو مان لوں؟ کہا کہ نہیں، میں آپ کی بات کو پھر بھی تسلیم نہیں کرتا۔ بیوی نے کہا کہ پھر کیا؟ کہا کہ اگر گواہ لے آئے تو میں آپ کی بات کو مان لوں گا کہ آپ کی ہے میرا۔ بیوی نے کہا ٹھیک ہے، میرے گواہ علی۔ جیسے کہا نا کہ میرے گواہ علی ہیں، تو اس نے کہا کہ نہیں، علی کیونکہ آپ کے شوہر ہیں تو میں ان کی گواہی کو قبول نہیں کرتا۔ بیوی نے کہا کوئی قرآن کی آیت ہے، کوئی حدیث ہے، کچھ ہے تیرے پاس کہ شوہر کی گواہی بیوی کے حق میں قبول ہے؟ اللہ نے آیات بیان کی ہیں کہ بھائی ان کی گواہی قبول ہے، کہیں اللہ نے منع کیا کہ شوہر کی گواہی قبول نہیں بیوی کے حق میں؟ فاسق کی گواہی قبول نہیں ہے، عادل کی گواہی قبول ہے، چاہے وہ شوہر ہو۔ شوہر کی گواہی بیوی کے حق میں قبول نہیں، کہ نہیں میں قبول نہیں کروں گا۔ بیوی نے کہا کہ ٹھیک ہے، پھر حسنین میرے گواہ۔ کہ یہ نابالغ ہے، بالغ ہونا شرط ہے۔ کہ پیغمبر اسلام کو یاد نہیں تھا، یہ نابالغ نے کہہ دیا کہ حسن حسین جوہران جنت کے سردار ہیں، الحسن والحسین سیدہ شباب اہل جنت۔ انہوں نے انتظار کیوں نہیں کیا بالغ ہوں گے پھر اعلان کروں گا؟ جب بلوغ سے پہلے سردار بن سکتے ہیں تو بلوغ سے پہلے گواہی کیوں نہیں دے سکتے؟ اس نے کہا نہیں، میں پھر بھی گواہی قبول نہیں کروں گا، کسی اور کی گواہی۔ بھی نے کہا ٹھیک ہے، ام ایمن گواہی دیں۔ تو جیسے حضرت ام ایمن کو بلایا تو کہا کہ یہ خاتون ہے گواہ، خاتون کی آتی ہوتی ہے جناب ام ایمن نے، حضرت ام ایمن نے کہا کہ اے لوگو، تم سب موجود تھے، پیغمبر نے سارے مجمع میں مجھے کہا تھا کہ اگر ام ایمن کبھی گواہی دیں تو ان کی گواہی پوری ہے۔ یاد نہیں ہے، سب نے سر جھکا لیے۔ کہا تمہیں سب کو یاد تو ہے، میں تم سب کے سامنے یہاں پہ آئی تھی، پیغمبر نے کہا تھا یہ میری ولادت کی گواہ ہے۔ بھائی اللہ نے سب کا گواہ ایک ہی رکھا، جناب ام ایمن کو سوائے جناب امین کے، سب کی ولادت کی وہی گواہ ہے۔ انہوں نے ہی بتایا کہ آلائشوں سے پاک تھے، بچے آتے ویسے نہیں آئے، ہر طرح سے پاک تھے، آئے تھے تطہیر کا مصداق ہے۔ جیسی حسین کی ولادت ویسی رسول اسلام کی ولادت، مطلب بات پہنچی یا نہیں پہنچی ہے؟ جناب ام ایمن گواہ تھی، پیغمبر اسلام نے کہا کیونکہ یہ میری گواہ ہے، میری والدہ کی گواہ ہے، اس لیے ان کی گواہی پوری ہے۔ کہ میں ام ایمن گواہی دے رہی ہوں؟ کہا نہیں، ہم گواہی قبول نہیں کرتے۔ بیوی نے کہا ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں، تم سمجھتے ہو کہ تم نے مقدمہ جیت لیا؟ نہیں، یہ مقدمہ ختم نہیں ہوا، روز قیامت یہی مقدمہ دوبارہ پیش کروں گی۔ والحکم اللہ، اس دن حاکم خود خدا ہوگا، بس زعیم محمد، میرا مقدمہ لڑنے والے میرے بابا محمد گواہ دیے مرتبہ ہوں گے، میں پھر دیکھتی ہوں تم کیسے میرا مقدمہ رد کرتے ہو۔ بی بی کا مرتبہ جلال آیا، بی بی نے ایک مرتبہ برقعہ سنبھالا اور کہا کہ ام ایمن فضا خواتین سے کہو واپس ہے، کیونکہ چاروں طرف بی بی کے مستورات تھیں۔ تو حضرت فضا کہتی ہیں جب بی بی واپس چلنے لگی تو بی بی چل نہیں پا رہی تھی، سہارا دے کے لے چل رہی تھی اور بی بی کے پاؤں زمین پہ خط کھینچ رہے تھے۔ کہا بی بی ہمت کیجیے واپس چلے۔ کہا کہ میں اپنے بابا کے دربار میں پہلی مرتبہ آئی تھی بابا کے باہر، جب بابا کے سامنے آتی تھی بابا کھڑے ہو جاتے تھے، آج مجھے اتنی دیر کھڑا رکھا، نہ میری کسی بات کو قبول کیا، جو میں نے مقدمہ پیش کیا تھا اسے بھی رد کر دیا، آپ کا مقدمہ قبول نہیں ہے، میرے مقدمے کو رد کر دیا میرے بابا کے دربار میں۔ ایک مرتبہ جب جناب سگیتا واپس چلی تو جیسے بی بی گھر پہ آئی نا تو بی بی کے بچے سامنے کھڑے تھے دربار، سب سے پہلے امام حسن مصطفیٰ نے کہا اماں دربار کی انچی کیسا رہا، حق مل گیا، جناب سیدہ کی آنکھوں میں آنسو بہنے لگے۔ بی بی نے کہا نہیں بیٹا مجھے حق نہیں ملا۔ امام حسین نے کہا اماں کیا بات ہے، اتنی پریشان کیوں ہے، آپ کے بال سفید ہو گئے، اماں کیا بات ہے؟ کہا نہیں بیٹا کوئی بات نہیں۔ پھر ایک مرتبہ کہا بیٹا ذرا میری بیٹی زینب کو بلا دو، جناب زینب کو بلایا، پیار کرنے کے بعد کہا بیٹی مجھے بابا نے کہا تھا زہرا تو صحابی کے دربار میں جائے گی، تیری بیٹی شرابی کے دربار میں جائے گی۔ بیٹی صحابی کا دربار ایسا تھا، میں بوڑھی ہو گئی، میرے بال سفید ہو گئے، بیٹی تو شراب
کبرا کو دیکھنے کے بعد سوال کیا جناب سیدنا نے، جب آپ دربار میں جائیں گی تو کیا کیجئے گا، اس وقت کیا کرو گی؟ جناب زینب نے کہا اماں میں صبر کروں گی. امام زمانہ کو دو باتوں کا بڑا صدمہ ہے، ایک اپنی دادی زہرا کے دربار میں جانے کا، دوسرے اپنی پھپھی کے بازار میں جانے کا. امام زمانہ دو باتوں کا بڑا صدمہ ہوا، میں تفصیل سے نہیں پڑھا، دو سے چار منٹ کی زحمت ہوگا. جب بی بی گھر آئی تو بی بی نے بہت گریہ کیا، ہر بات سارے مدینے میں پھیل گئی، بی بی ناراض تھی، ہر آدمی کہنے لگا جناب سیدہ ناراض ہے، گزرتے رہے دن، یہاں تک کہ بی بی بالکل بیمار ہو گئی. اب دروازے گرنے سے متعلق میں نہیں پڑھوں گا، سب جملے ہیں. ایک بہت بڑے مرجع تقلید سے میرے سامنے کسی نے سوال کیا، انہوں نے کہا کہا کہ آقا یہ لوگ پڑھتے ہیں ممبر سے کہ جب جناب سیدہ پہ دروازہ گر گیا تھا تو بی بی الٹی طرف کی کروٹ نہیں لے پاتی تھی کیونکہ الٹی طرف سے دروازہ گرا تھا. وہ مرجع رونے لگے، کہا کہ مرحوم عبد الاخوی کے استاد محمد حسین سبحانی وہ کہتے تھے کہ بی بی کروٹ ہی نہیں لے پاتی تھی، نہ یہ کہ الٹی طرف کی کروٹ نہیں لے پاتی تھی، کہ اتنی بیمار تھی کہ بی بی کروٹ نہیں لے پاتی تھی. جملہ پیش کروں گا بڑا سخت ہے، مجھے معاف کر دیجیے گا. اگر آپ کی ہڈی ٹوٹ جائے نا، جتنی دفعہ ہڈی کو ہلائیں گے درد محسوس، لیکن اگر آپ کی پسلی ٹوٹ جائے تو ہلانے کی ضرورت نہیں، اتنی دفعہ سانس لے گی آپ کو درد محسوس ہوگا. بی بی ہر سانس پہ کہتی تھی بابا آپ کی امت میرے پہ بڑا ظلم کیا. حضرت عمر اللہ بس میں نے تمام کر دیا. بی بی اپنے ہر دفعہ پہ کہتی، لیکن ایک مرتبہ بی بی نے کچھ اشعار کہا کہ صبت علی مصائب لو انھا صبت علی لیا میں سرنا لے علی کا، بابا آپ کے پاس مجھ پہ اتنے مصائب پڑے، اگر دنوں پہ پڑتے اتنے مصائب تو وہ تاریخ رات میں بدل جاتے، اگر پہاڑوں پہ اتنے مصائب آتے تو وہ ریزہ ریزہ ہو جاتے. بابا آپ کے پاس بہت مصائب ہیں. میں جو آخر جملہ پیش کرنا چاہ رہا ہوں، بی بی نے وصیت کی، کہا کہ اے ابا الحسن مجھے رات میں غسل دیجیے گا، مجھے رات میں کفن دیجیے گا، مجھے رات میں حنوت دیجیے گا، وصلی علیہ باللیل اور میرا جنازہ رات میں پڑھائیے گا، ودفنی باللیل مجھے رات میں دفنا دیجیے گا. علماء کہتے ہیں ہاں یہ بی بی نے وصیت کی تاکہ مدینے والے بی بی کے جنازے میں نہ آئے. لیکن ایک بہت بڑے بزرگ عالم نے ایک جملہ لکھا ہے، میں وہ جملہ پیش کرنا چاہتا ہوں، اگر برداشت کر پائے میں جانتا ہوں بڑا سخت جملہ، مجھے معاف کیجیے گا. ایک مرتبہ وہ کہتے ہیں کہ ہاں بی بی چاہتی تھی کوئی مدینے والا میرے جنازے میں نہ آئے، انہوں نے مجھے بڑا ستایا ہے، لیکن ایک اور وجہ تھی، بی بی نہیں چاہتی تھی مولا بی بی کے زخموں کو دیکھے. جب رات کا وقت تھا جناب امیر نے کہا سیدہ ہاتھ ہٹائیے، پورے بدن میں پانی ڈال کر باندھے گئے، ہاتھ ہٹا، علی جیسا شیر زمین پہ ضرب آپ پھینکا، بلند آواز سے رونے لگے. جناب امیر نے کہا بولا کیا بات ہے، کبھی آپ کو ایسے روتے نہیں دیکھا. ہاتھوں کو بلند کریں گے تو سب سے دعا کرو، میں تین بجے پڑھنا نہیں چاہ رہا تھا، پروردگار ہم سب کی عاقبت بخیر، تو مجلس کا اہتمام کیا اپنی بارگاہ میں قبول تھا، رحمت نعمت اس گھر میں نازل تھا، جہاں سے ہم پریشانی دور تھا. پروردگار جب ہاتھ بلند ہے کسی کو رد نہ فرما. پروردگارا پروردگارا میں نے رات یہ جملہ کہا تھا، امام حسن مصطفیٰ برداشت نہیں کر پاتے تھے. جب بھی پوچھتے تھے نا لوگ ان سے کہ کیا بات ہے، امام حسین صرف ماں کو یاد کر کے روتے ہیں لیکن آپ مصائب بھی یاد کرتے ہیں. تو آپ نے فرمایا کہا کہ میں اس وقت صحن میں موجود تھا جب دروازہ گرا، حسین اس وقت وہاں موجود نہیں تھے، میں نے دروازہ گرتے دیکھا. پروردگارا واسطہ جناب سیدہ کا، جناب امام رضا اسلام کا واسطہ، امام حسن مصطفیٰ کا واسطہ، رسول اسلام سب کے ایام ہیں، پروردگار سید شہدا کا واسطہ، ہم سب کو امام زمانہ کا ثبوت دیکھنا نصیب فرما. پروردگار دشمنان اہل بیت کو نیست و نابود فرما، داعش و طالبان کو آل سعود کو غارت فرما، مومنین کی حفاظت فرما، ہمارے
الحمات المقدسات حفاظت فرمانا برابر تجارة جنة البقيم جنة مولا دوارا نامي مطبق نصيفة برابر تجارة جمحات بلند کسی کو رد نہ فرمانا بہت سے لوگوں نے اتنا سے دعا کی پھر دعاوں سجا فرمانا پروردگارہ ہمارے تمام بیماروں کو مریضوں کو شفا کاملہ عطا فرمانا اولادوں کو اولاد عطا فرمانا مریضوں کے قرضے ادا فرمانا ہر حالت پریشانیاں دور فرمانا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بحق محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين ما نسيت حسين حسين يا حسين